السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین تمام لوگوں کو اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندر آباد کی سرپرستی میں جمعیت اہل حدیث حلقہ چندرن گٹا کی زیر اہتمام ایک عظیم الشان جلسہ عام بتاریخ 20 جولائی 2019 بروز ہفتہ بعد نماز مغرب بمقام عرفات گارڈن فنکشن ہال چندرن گٹا منعقد ہونے جا رہا ہے, جس کی صدارت فضلت الشیخ شفیق عالم خان جامع حفظہ اللہ امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کریں گے انشاءاللہ. اور ناظم جلسہ جناب لیاقت علی صاحب جوائنٹ سیکرٹری جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد رہیں گے انشاءاللہ. اس عظیم الشان جلسے عام سے خطاب کرنے کے لیے ملک کے میاناز ظلم کرام تشریف لا رہے ہیں, جیسے فضلت الشیخ عبد الحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ, جن کا عنوان ہوگا تربیت اولاد کے چند اہم پہلو. اسی طرح فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ, جن کا عنوان ہوگا منہج سلف کی اہمیت. اور فضلت الشیخ مجیب الرحمن قاسمی حفظہ اللہ, جن کا عنوان ہوگا رب کی معرفت. اسی طرح فضلت الشیخ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں, جن کا عنوان ہوگا اصلاح معاشرے میں خواتین کا کردار. ناظرین خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا. ہم اس موقع پر عامۃ المسلمین سے گزارش کرتے ہیں کہ اس سنہری موقع سے ضرور فائدہ اٹھائیں, اپنی تمام مصروفیات کو برائے طاق رکھتے ہوئے جلسہ گاہ کی طرف رخ کریں. اور ہم اپنے ناظرین سے ایک اہم گزارش یہ بھی کرنے جا رہے ہیں کہ حلقہ چندرن گٹا پھول باغ کی مسجد ابراہیم مسلیوں کے لیے ناکافی ہوتی جا رہی ہے, جس کے لیے تعمیری کام جاری ہے, تھوڑا سا کام باقی ہے اور اس بقیہ کام کے لیے صرف 7 لاکھ کی ضرورت ہے. جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندرآباد کے تصدیق نامے کی روشنی میں ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ اس مسجد کے لیے بھرپور تعاون کرتے ہوئے جنت میں ایک گھر کی تعمیر کی خوشخبری کے حقدار بن جائیں. یہ بات طے ہے کہ اللہ ہماری ایک پائی کو بھی ضائع کرنے والا نہیں ہے. مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.